नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपका मेज़बान अदनान हैदर और आप सबको मेरी तरफ से साल 2025 बहुत बहुत मुबारक हो। नुसरत साहब, आज साल 2025 का आगाज हो चुका, पहली तारीख गुजर भी चुकी। अहम जो सियासी पेशरफ इस साल में है वो ये है कि कल 2 जनवरी को मुज़ाकरात का दूसरा दौर होना, जिसका वक्त भी शायद बदल दिया गया है, वो 3:30 बजे कर दिया गया। तो ये एक अहम डेवलपमेंट है। मेरे प्यारे भाई, उसमें मेरे पास कोई ऐसी नई चीज नहीं है। 2 दिन हम मुस्तकिल अडियाला से शुरू होकर ये बात डिस्कस कर चुके हैं कि जनाब 2 बुनियादी जो बातें हैं मुज़ाकरात को कामयाब करने के लिए, अडियाला के बासी जनाब इमरान खान साहब जो हैं वो विड्रॉ हो गए हैं। वो 26वीं आइनी तरमीम के खात्मे का मुतालबा नहीं अब कर रहे हैं और 8 फरवरी भी नहीं कर रहे हैं। अब ये यार, अब बात ये है कि अब हमने अगर भेड़ चाल ही करनी है, हम रेटिंग्स के लिए सिर्फ एक ही मौजू को रगड़ते रहना, हम इसीलिए कल मैं आपके साथ मेरा झगड़ा हुआ था, अच्छा नहीं लगता कि नए साल के आगाज में दोबारा हम झगड़ना शुरू हो जाए। तो मोहब्बतों के खुदा का वास्ता है, इस वक्त एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हो रही है जी कि कुर्रम में जिस तरह बिल्कुल कट के पाकिस्तान से और दुनिया से जो एक क़यामत बर्पा हो रही थी सर्द तरीन मौसम में, इस बात के कवी इम्कानात अब पैदा हो गए हैं कि ग्रैंड जरगा दोनों फरीकैन की जानिब से वो मिला है और उसमें कोई ऐसा मुआहदा जिसकी कॉपी भी हमारे पास मुयस्सर है वो आ गई है। हम इसको पहले दिन से चेज़ कर रहे थे और फरियाद कर रहे थे कि भाई साहब, खुदा का वास्ता है कि पारा चनार भी पाकिस्तान में शामिल है और वहाँ पर 130 दोनों जानब की तरफ से हलाकतें जो हैं उनका एतराफ़ सरकारी तौर पर भी किया जा चुका है। तो अल्लाह का वास्ता उस जानब भी तवज्जो दें। और दूसरा ये हो रहा था कि उसके असरात ये हो रहे थे कि हमारा जो फाइनेंशियल हब है वहाँ पे धरनों से सड़कें बंद हो रही थी और वहाँ एक नया कज़िया खुलने वाला था। अब कुछ बेहतरी के आसार जो हैं वो नमूदार हो रहे हैं। तो हम हस्ब आदत अब वहाँ की सूरत हाल जानने के लिए हमेशा फ़खर काका खेल से रुजू करते हैं। आज भी उन्होंने हमारे साथ दोस्ती निभा रहे हैं, वो हमारे साथ हैं, तो हम उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फ़खर भाई। वालेकुम सलाम। अच्छा भैया, इससे पहले कि मैं आपकी तफसीलात पूछूं, क्या आप मुझे सिर्फ ये रफ आइडिया दे सकते हैं कि कब से ये पारा चनार कटा हुआ था और बाहमी फरीकैन एक दूसरे से मार धाड़ में मसरूफ थे? जी, वो कहते हैं ना, वो साल दूसरा था, ये साल दूसरा है, लेकिन इसमें 80 रोज से जायद का अरसा बीत गया। खुसूसी तौर पर अगर इसका हम पैरामीटर देख लें तो 3-4 महीने ये जो इलाका था ये मुस्तकिल तौर पर जो बाकी पाकिस्तान के इलाके हैं वहाँ से पारा चनार मुकम्मल तौर पर कट ऑफ था। इस दौरान जो सबसे अहम चीज थी वो ये थी कि जो जिसको ठल पारा चनार रोड कहते हैं, जो 80 किलोमीटर पर मुहित है, इस हवाले से दबाव था इंतजामिया का भी और अवामी दबाव भी था ताकि इसको खोला जाए, क्योंकि जब तक ये ना खोला जाता तब तक लाखों की आबादी जो पारा चनार और इसके अतराफ में है उस तक खुराक, अद्वियात और रोजमर्रा की अशिया पहुंचाना भी मुश्किल हो चला था। ये दोनों अतराफ से पाकिस्तान की जानिब से भी ब्लॉक थे और दूसरी जानिब जो खरलाचे और पतन बॉर्डर है कुरम से मुंसलिक अफगानिस्तान वाली साइड पर, वो भी इस सारे अरसे में ब्लॉक रही। और इस दौरान वो हलाकतें जो 133 के जो ऑफिशियली कंफर्म थी, मुकामी जो डिस्ट्रिक्ट हेडवाटर हॉस्पिटल पारा चनार है और इसके अतराफ में जो रहने वाले हैं उनका ये दावा था कि 100 से जायद बच्चे मुख्तलिफ अमराज का जो शिकार थे, इवन जो दौरान ज़िचकी भी, क्योंकि उनको प्रॉपर जो इंक्यूबेटर वगैरह की फराहमी होती है वो अमूमन ये कोहाट को ले आते हैं, लेकिन जब से रास्ते बंद थे तो ये सारी मेडिकल फैसिलिटीज ना होने की वजह से 100 से जायद बच्चे भी इसमें जाबाक हो गए। तो हम ये कह सकते हैं कि 200 से जायद अफराद इस तनाज़े में अपनी जान से गए।
آج کے دن یہ طے کیا گیا تھا کہ 45 افراد دونوں فریقین کی جانب سے معاہدے کے اوپر دستخط کریں گے، لیکن یہاں میں ایک وضاحت کر لوں کہ وہاں کا جو ماحول تھا اور جو ہمارے کولیگ وہاں پر موجود تھے اور جو ہماری اطلاعات ہیں، اس کو ہم ٹیکنیکلی سیز فائر اور پلس ٹیکنیکلی جو ٹیمپرری ایگریمنٹ فور دا لاسٹنگ ایگریمنٹ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں. یہ ابھی ان کے بیچ میں کانفیڈنس جو میئرز ہیں. دیکھیں میں آپ ایک منٹ پلیز کاکا خیل، آپ کہہ رہے ہیں کہ فی الحال آپ ایک صحافی کے طور پر اور جس طرح ہم نے اس پہ نگاہ رکھی ہوئی تھی، آپ ابھی تک جو معاہدہ ہوا ہے اور اس معاہدے کی پیش رفت کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے والے جن صحافیوں سے آپ نے بات کی ہے، یوں محسوس ہوتا ہے کہ دونوں جانب جو انتہا پسند عناصر تھے وہ یہ نہیں چاہ رہے تھے کہ اس نوعیت کا کوئی بھی معاہدہ ہو. اپیرنٹلی میرا اپنا خیال ہے کہ صوبائی حکومت نے بھی اور ظاہر ہے کہ اور بھی ہمارے جو قومی سلامتی کے ادارے ہیں انہوں نے کوئی رول ادا کیا ہوگا، فورس کیا ہوگا ان دونوں جانبین کو کہ نہیں بھائی انف از انف. اور آپ لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو یہ خدشہ لاحق ہے کہ فی الحال یہ دائمی مستقل حل نہیں ہے، بلکہ فی الحال وہ بھی جبکہ بہت اچھی خبر ہے کہ سیز فائر ہے. آپ یہ کہہ رہے ہو؟ جی بالکل، اور اب سے 12 گھنٹے سے خبر نشر کا شو اور اس کے بعد ہم اس کو مسلسل چیز کر رہے تھے. تو جن اداروں کا آپ نے حوالہ دیا، بالکل ان کی جانب سے دونوں فریقین کے اوپر دباؤ تھا کہ اگر وہ راہ راست پر نہیں آتے، بیٹھتے نہیں ہیں اور کسی کنکلوژن کی طرف نہیں جاتے تو اوبیسلی پھر ایک آپریشن کی طرف جانا پڑے گا، اور ظاہری بات ہے وہ ایک اور بڑا ایشو کریٹ ہو جاتا. تو فی الوقت اگر آپ 14 تقریباً 4 صفحات پر مشتمل 14 نکات پر مبنی یہ جو معاہدہ کی فرسٹ ڈرافٹ جس کو ہم کہہ سکتے ہیں، وہ اس میں سے ہر شق آپ کو مشروط نظر آتی ہے. یعنی معاہدہ مری جو 2008 میں کیا گیا تھا، ان کی شقوں کو ریوائز کیا جائے گا، اس پر عمل درآمد کیا جائے گا. لیکن دیکھو نا کاکا خیل، ایک سب سے پہلی بات جو لوگ یہاں پہ سمجھتے نہیں کہ یہ محض جو ہے یہ فرقہ وارانہ مسئلہ نہیں ہے. دیکھیے جو پہلی شق بنا تو ہے دیا گیا نا سر، بنانے کی کوشش بھی کی گئی. ارے بابو میں عرض یہ کر رہا ہوں نا کہ دیکھو نا کہ کس طرح ہوتا ہے کہ دیکھو اس کی جو پہلی شق ہے جو ڈرافٹ ہے اس کو آپ دیکھیں. یو کین کریکٹ می بیکاز یو نو اٹ بیٹر دین اس. بنیادی طور پر اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ قبائلی روایات، کاغذات مال، اجتماعی معاہدات، یعنی بیسیکلی کہ یہ زمین کس کی ہے، یہ زمین کی ملکیت کا جھگڑا ہے بنیادی طور پر. اور ظاہر ہے کہ اس میں پھر وہ سیکٹیرین اینگل آ جاتا ہے کہ نہیں. بالکل ایسا ہی ہے، اور ساتھ میں جو مقامی کمیٹیوں کی تشکیل، زمینوں کی تقسیم اور جو مورچے خالی کرنے ہیں، بھاری اسلحہ جمع کرانا ہے، پھر پشتون کے کوڈ کو سامنے رکھنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو نقصانات ہیں اس کے لیے بھی ایک کمیٹی تشکیل کی جائے گی. تو یہ ساری چیزیں مشروط ہیں، لیکن بڑی خبر اس سال کی کم از کم اس خطے کے حوالے سے اس طرح بنتی ہے کہ وہ جو مورچے بھرے گئے تھے اور جو فریقین ایک دوسرے کے خلاف بھاری ہتھیاروں کا استعمال کر رہے تھے. نصرت صاحب اس میں 8 فٹ کے جو دیسی ساختہ میزائل کا استعمال ہوتا تھا جس کو پائپ میزائل کہتے ہیں. کم از کم وہ جو عام آبادی اس سے متاثر ہو رہی تھی، اب ان کو کچھ سکون کی سانس لینے کو ملے گی. لیکن اس دوران ظاہری بات ہے جرگہ، لوکل کمیٹیاں، پھر حکومت، یہ سارے جو سٹیک ہولڈر ہے یہ مل کر آگے چلیں گے. اس حوالے سے ہم اس کو کہہ سکتے ہیں ٹیمپرری ایگریمنٹ اینڈ سیز فائر. اس کو اس طرح ہم ابھی آپ کہہ سکتے ٹیمپرری ہیں. کیوں کہہ رہے ہیں بار بار؟ اب تو معاہدہ ہو نہیں گیا آپ کہہ رہے ہیں، پھر ٹیمپرری کیوں ہوا یہ؟ دیکھیں اس میں شرائط ہیں. اس سے قبل بھی ایک مری معاہدہ ہوا تھا جب ایک 2-3 سال کا کانفلکٹ چلا، اس کے بعد 2008 میں معاہدہ ہو گیا، لیکن اس معاہدے کو جو تکمیل تک نہیں پہنچایا گیا، جس کے بعد پھر یہ ابھی گزشتہ برس انہی معاملات نے دوبارہ سر اٹھا لیا. تو وہ جو دائمی ایشوز ہیں، جس طرح نصرت صاحب نے جس کا حوالہ دیا، جو لینڈ ریونیوز سے شروع ہو کر فرقہ پرستی پر ختم ہو جاتا ہے.
उस टाइप के जो इश्यूज नहीं, है इसमें देखो ना अदनान, वो पता नहीं क्यों नहीं, देखिए यहाँ पर जो पूरी जो मैं शराइत बार बार पढ़ रहा हूँ, इसमें अदनान साहब बार बार जिक्र हो रहा है जी, करेंगे, होगा। मिसाल के तौर पर किसी भी इलाके में, सुनो ना, किसी भी इलाके में अगर कोई नाखुशगवार वाकया रूनुमा हुआ तो मुतल्लिका इलाके में अमन कमेटियां फौरन मुतहर्रक होंगी और दूसरा फरीक किसी किस्म का रिएक्शन नहीं करेगा। ठीक है, आई होप। अच्छा, सही है ना, आप सही। मैं मेरी अगर किसी दो गांव के दरमियान बेतनाजा पैदा हुआ तो किसी और गांव के लोग या मसलक या अपने मसलक या कबीले की हमायत में खड़े नहीं होंगे। हाँ ठीक है, तो अगेन ये इकरारनामे ऐसा है ही मुस्तक़बिल के मरी बारे में। मुआहदा था ना, इसलिए इसको और तजदीद नुसरत मरी साहब कहा और गया ना। अदनान हमें कॉन्फ्लिक्ट सेंसिटिव जो लैंग्वेज है उसका सहारा लेते हुए बात करनी चाहिए, क्योंकि खुदा न खास्ता नहीं, कल को कुछ हो जाता है और फखर कहते भाई- हैं कि यार मुआहिदा तो हो गया था, फिर ये क्यों हुआ? तो फखर भाई, इसको हम उस हमें थोड़ा कौम सा से टाइम देना हैं पड़ेगा। जिन्होंने 150 बच्चे शहीद करा के नेशनल एक्शन प्लान बनाया और उसके बाद सत्तू पी के सो गए। 2008 में मरी Exactly. मुआहदा हुआ, ठीक कोई तकरीबन कोई 16 साल बाद वही वाकयात फिर से रूनमा हुए और इंसानी जान की जरा कदर नहीं कि 200 लोग फिर मार दिए गए और फिर हमने कहा जी हमने एक मुआहदा कर लिया। अब देखे ना, ये को परमानेंट, ठीक है मुआहदा हो गया, सीज फायर हो गया, लोगों को बुनियादी सहूलतें मिलना शुरू हो गई। व्हाट्स नेक्स्ट? अगला प्लान क्या है? वे फॉरवर्ड क्या है? इसकी इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगी? मिसाल के तौर पर, जैसे मिसाल के तौर पर अब वो जो आप 80 किलोमीटर रोड की बात कर रहे हो, जो वाहिद सड़क है जो पारा चनार को पाकिस्तान से मिलाती है वाया कोहाट, वो कब खुलेगी? कोई तारीख इसमें तो नहीं है मेरा ख्याल। नहीं, उसकी यकीन दहानी कराई गई है दोनों फरीकैन ने। तो कल पर उसके हवाले से, क्योंकि उस रोड्स के ही इर्द गिर्द जो मोर्चे बनाए गए थे उसी रोड को इनसिक्योर करने के लिए बनाए गए थे। अब जिरगा जाएगा, वहां से जो मोर्चे हैं उनको खाली करेगा, असलहा लेगा, उसके बाद जाहिरी बात है अमन अमान की इस रास्ते के ऊपर अमन को यकीनी बनाया जाएगा। अच्छा, एक और पॉइंट है, 27 तारीख को ये मुआहदा साइन हुआ है, 5 दिन गुजरने के बाद आज भी जब आप फखर भाई हमसे बात कर रहे हैं, अभी तक अनाउंसमेंट नहीं की जिरगे ने कि हमने ये मुआहदा कर लिया है। एक जिरगे के मुकामी जराये का मानना है कि वो गवर्नर हाउस में इसकी बाकायदा अनाउंसमेंट करेंगे, लेकिन ये वहां के जराये की खबर है, हम फिल वक्त इस हवाले से कुछ नहीं कह सकते। लेकिन जब इस पर साइन किए भी जा रहे थे तो काफी तनाव का सा माहौल था, जिसकी वजह से मैं थोड़ा सा मोहतात हूं इस मुआहिदे के हवाले से, और मैं समझता हूं कि इसको वक्त देना चाहिए कंक्लूजन की तरफ जाने से पहले। अगर इम्प्लीमेंटेशन फौरी तौर पर की जाती है तो मेरे ख्याल में वो फिर दायमी कामयाबी नहीं, यानी जैसे नहीं, देखो ना, देखो बात ये है कि यार एक तो सबसे पहली बात ये है कि इस प्रोग्राम में 80 दिनों से जो एक क़यामत बरपा है उस पे तो कोई हमारा मेन स्ट्रीम चैनल माशाल्लाह तवज्जो नहीं दे रहा था। हमने इसके बारे में आवाज़ बुलंद करनी शुरू की। कहीं ना कहीं सर को अच्छी खबर है कि अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने अपने पैरोकारों को हदायत कर दी है कराची में कि जी चूँकि मुआहदा हो चुका है या होने वाला है, लिहाजा आप धरने जो हैं उनका सिलसिला रोक दें। तो ज़ाहिर है उन्हें कोई ना कोई उम्मीद होगी तो उन्होंने ये कॉल दी है ना, वरना कल तो वहाँ पे शेलिंग हो रही थी, जबकि आपने देखा कि हमारे जो कराची के ब्यूरो चीफ थे बेचारे वाक़तन उनकी तबीयत इतनी ख़राब थी कि हमें उनकी जान के लाले पड़ गए थे। और मैंने उन्हें कहा भाई मैं आपको ख़बर नहीं मनाना चाहता, और उन्हें बहुत मुश्किल से पुलिस वाले वहाँ से महफूज मकाम पर लेकर गए हैं और उनकी तबीयत को बहाल होने में काफ़ी वक्त लगा है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि राजा साहब को कोई ना कोई उम्मीद होगी तो अल्लामा साहब ने ये कॉल दिया ना कि धरने ना किए जाएं। क्या ख्याल है? जी बिल्कुल, हम सारे पुरुमीद हैं नुसरत साहब के मामलात पॉजिटिव सिमत में जाएंगे, लेकिन मेरे अपने ख्याल में नेशनल टेलीविजन के ऊपर हमें काफी मोहतात इस हवाले से आगे बढ़ना होगा। और ये गवर्नर हाउस में तो वजीर आला और वजीर आला ऑफिस और हाउस इस हवाले से थोड़ा साइड लाइन पे है, सिर्फ बैरिस्टर सैफ तक की एंगेजमेंट है या क्या? एक्चुअली बैरिस्टर सैफ चूंकि इस्टेब्लिशमेंट के भी करीब हैं, अल-यमीन के भी करीब हैं,
اور اس سارے مسئلے کے چونکہ اس کے جو سیکیورٹی کا کنسرن بھی تھا اس علاقے کے اندر اور پولیٹیکل کنسرنز بھی تھے، تو اسی وجہ سے وہ ماؤتھ پیس بنا پروونشل گورنمنٹ کا۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کیونکہ کل الیمین نے کہا کہ جو 100 سال سے جو مسئلہ حل نہیں ہوا تھا، کیونکہ اس کا اشارہ دراصل 1930s میں نصرت صاحب جب لکھنؤ میں پہلی دفعہ فرقہ پرستی پر اس طرح کے واقعات ہوئے تھے، تو 1930s میں اس وقت جب انگریز کا دور تھا تو اسی کرم میں بھی یہی فسادات ہوئے تھے، تو اس کا یہ دعویٰ تھا کہ ہم 100 سالہ مسئلہ حل کر لیں گے۔ پرانا واقعہ ہے، لیکن یہ بات بتائیے کہ یہ تو بھی آج ہی کا واقعہ ہے نا کہ اگر اسلام آباد کے ریڈ زون میں پی ٹی آئی اور وہ بھی علی امین گنڈا پور صاحب کی قیادت میں داخلے کی کوشش کرے اور یہاں کی پولیس جو ہے وہ آنسو گیس چلائے یا فائرنگ کرے تو اس کو قتل عام قرار دے دیا جاتا ہے۔ آج جب پشاور کے بلدیاتی نمائندے جو ہیں وہ میرا خیال ہے کچھ مطالبات لے کر وزیر اعلیٰ ہاؤس یا اسمبلی جانا چاہ رہے تھے، تو ان کے ساتھ بھی تقریباً ویسا ہی سلوک ہوا ہے جیسا ریڈ زون اسلام آباد میں ہوتا ہے یا نہیں؟ آلموسٹ اسی طرح کا سلوک ہوا ہے، اور ہم نے دیکھا کہ دراصل اس کا ایک پس منظر ہے۔ نصرت صاحب نہیں 160 کے قریب تحصیلیں لیں جو الیکشن ہوئے۔ فخر بھائی مجھے کنفیوژن آ رہی ہے یہاں پہ، پلیز مجھے اس کو کلیئر کر دیں نا کہ آپ کہہ رہے ہیں شیلنگ ہوئی ہے پشاور میں ریڈ زون، ایسا ہے فخر بھائی؟ جی بدترین شیلنگ ہوئی ہے، اور ہاسپٹل LRH چونکہ قریب ہے وہاں کی جو انتظامیہ اور خصوصاً جو پلمنری وارڈ جہاں سانس یا فخر بھائی میں دکھا دیں، ہم فوٹیج دکھا دیتے ہیں، اسد بھائی پہلے دکھا دیں تاکہ پھر ہم فخر بھائی سے ذرا لے لیں، دکھا دیں۔ اچھا یہ ہے جی فخر بھائی، ہم فوٹیج دکھا رہے ہیں، آپ پلیز آپ رپورٹ کر دیں فخر بھائی۔ تحصیل میئرز جتنے بھی تھے تقریباً 131 کے قریب 130 کے قریب تحصیلوں میں لوکل گورنمنٹ الیکشن ہوئے تھے کچھ برس قبل، جس میں سے 80 پر اپوزیشن جماعتوں کے تحصیل میئر آئے اور لگ بھگ 50 کے قریب PTI کے تھے، تو ان کو فنڈز جاری کیے گئے تھے، اور جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان علاقوں میں MPS کے ذریعے فنڈز تقسیم کیے جا رہے تھے، تو اس پر سراپا احتجاج ہو کر پہلے یہی جو تحصیل ناظمین ہیں یہ پہلے اڈیالہ گئے تھے، لیکن وہاں پر انہوں نے تاکہ عمران خان، کیونکہ تاثر یہ ہے کہ جب عمران خان ان کو کہے گا تو شاید وہ فنڈز ریلیز کر لیں، تو جب وہاں پہنچے تو وہاں پنجاب پولیس نے ان کو روکا، تو آج وہ ادھر تھے خیبر پختونخوا اسمبلی کے سامنے جس کے قریب انتہائی سینسیٹیو عمارتیں ہیں، ایک جانب ریڈیو پاکستان ہے، دوسری جانب، لیکن یہاں پر میں جو بات میں شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ، اسی کے قریب LRH ہے، لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل پشاور، جو صوبے کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے، اور وہاں پر جو پلمنری جو ڈیزیز کے پیشنٹس ہیں پھیپھڑوں کے، تو انتظامیہ کی جانب سے ہمیں کہا گیا کہ یار آپ اپنے چینل کے اوپر اس کی ذرا اس آواز کو اٹھائیں کہ جب بھی اس طرح کی بدترین شیلنگ ہوتی ہے تو ہاسپٹل کے جو پیشنٹ ہیں وہ تک متاثر ہوتے ہیں۔ انہوں نے خصوصاً آج کہا کہ آج اتنی شیلنگ ہوئی ہے کہ جو LRH ہاسپٹل کے پیشنٹ تھے ان کو مختلف وارڈوں میں شفٹ کرنا پڑا۔ دوسری جانب جو ناظمین ہیں ان سے ہماری بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ 10 کے قریب ان کے ناظمین گرفتار کیے گئے، زخمی بھی تھے جن کو LRH نے ابتدائی طبی امداد فراہم کی گئی۔ اس کے بعد جو تازہ ترین اطلاعات ہیں، اس کے بعد ایک جرگہ بیٹھا مذاکرات کا اسپیکر کے ساتھ، لیکن اب سے تھوڑی دیر قبل ہمیں بتایا گیا کہ وہ جرگہ ناکام ہو چکا ہے، اور اب یہ جو دھرنا ہوگا لگ بھگ جس کہ میں نے ذکر کیا 80 سے زائد تحصیل میئر ہیں، وہ کل پھر جو خیبر پختونخوا اسمبلی ہے ان کے سامنے دھرنا دیں گے، دوبارہ بیٹھ جائیں گے۔ اچھا فخر بھائی، یہ تو بڑے مخالف ہیں جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں، وہ تو آنسو گیس کے استعمال پہ وہ بڑی مخالفت کرتے ہیں، اور ان کی اگر آنسو گیس اسلام آباد میں استعمال ہو نا، یہ نہیں کہا، لیکن انہوں نے آنسو گیس پہلی دفعہ نہیں ہے، اس سے قبل اساتذہ کے اوپر بدترین آنسو گیس شیل فائر کیے گئے۔ اس کے علاوہ جو مختلف اوقات میں جو سرکاری ملازمین ہوتے ہیں، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ الگ بات ہے کہ جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ جس طرح پشاور سے باقی اضلاع دور ہیں، اسلام آباد بھی پشاور سے اتنا ہی دور ہے، تو وہ چیزیں ظاہری بات ہے جب پشاور کی چیزیں ہائی لائٹ نہیں ہوتی تو لیکن پشاور خود پشاور سے تو دور نہیں ہے نا فخر بھائی، یہاں زیادتی کر رہے ہیں آپ، میں قصوروار میں ہوں، نصرت صاحب بھی آپ کے ساتھ مل جاتے ہیں، او بھائی جا کے پکڑو اس وزیر اعلیٰ کو جس کو ووٹ دیا ہے، پکڑو فخر بھائی، آپ دونوں حضرات زیادتی کرتے ہیں،
میں قصوروار ہوں. ہم سارا مین اسٹریم میڈیا قصوروار ہے. نہیں خیر جی, پشاور سے دور نہیں ہے. جاؤ اس وزیر اعلیٰ کو پکڑو جو جمہوریت کا چیمپئن بنتا ہے, پکڑو اس وزیر اعلیٰ کو جا کے, وہ قصوروار ہے. بھائی پشاور میں بیٹھا ہے نا. کل آپ بھی اور آپ کی دونوں حضرات علی امین کو سویر کر دیتے ہیں اور مین اسٹریم میڈیا کو کراچی کے ویژول چلے, اور جب میری ذمہ داری نہیں, ایک منٹ اس میں کاکا خیل, ایک منٹ, ہمیں واضح طور پر یہ بتائیے, آپ دیانتداری سے عدنان جو ہے ہم سے وعدہ کرے اور کیمرے کی طرف یہ دیکھ کر وعدہ کرے کہ آج کی وہ کوریج دیکھے گا مین اسٹریم میڈیا کی اور ہمیں بتائے گا اس نے خود حیرانی سے نہیں ہم سے سوال کیا کہ کیا پشاور میں آنسو گیس چلی ہے. نہیں میں کیا بالکل, پر بھائی پشاور کے معاملات خود پشاور والوں کو سمجھ نہیں آ رہے. وہ کہاں ہے وہ وزیر اعلیٰ صاحب جو جمہوریت کے چیمپئن بنتے ہیں؟ تو ان سے پوچھا جائے. یہی لوگ اسی چیز کا رونے آپ کے پاس پہنچ چکے, اڈیالہ جیل کے سامنے کھڑے تھے, لیکن ظاہری بات ہے جو قیدی نمبر 804 ہے آپ کو اس کو دکھانا ہے, وہی وہ جو نتھا مرے گا نتھا نہیں مرے گا, وہ والی ایک سرکس نیشنل میڈیا نے اسلام آباد اور باقی شہروں میں جو بڑے شہر ہیں وہاں پر لگا رکھی ہے. اس طرح کے ایشوز آپ خود سوچے, 3 سال سے سٹی گورنمنٹس کو جو سٹی میئرز ہوتے ہیں ان کو فنڈز نہیں ملے, وہ بالکل کولیپس کے قریب پہنچ چکے ہیں. یہاں یونیورسٹیز کی جائیدادیں فروخت کی جا رہی ہیں, یہ یہاں کی مقامی خبریں ہیں. لیکن ظاہری بات ہے جس کا رونا نصرت صاحب بھی کرتے رہتے ہیں کبھی کبھی, لیکن کل کی مثال آپ دیکھ لیں, کل کتنے چینلز پر کراچی کا جو ایشو تھا, جو بدترین جو عباس صاحب تھے اس کو تو ہم نے دیکھا کہ وہ کس طریقے سے متاثر ہوئے, لیکن جو جتنے بھی مین اسٹریم چینل میں نے دیکھے وہاں پر تو پیشن گوئیاں ہو رہی تھی, طوطا فال نکالا جا رہا تھا. اب اگر اس طرح کا ہوگا تو پھر اس طرح کی چیزیں جنم لیں گی. بدقسمتی سے جب تک کوئی بڑی ٹریجڈی نہیں ہو جاتی اس طرف ہمارا مین اسٹریم میڈیا بشمولی ہو سرکار وہ اس طرف نہیں جاتے. کل جب یہ چیزیں اٹھائی گئی تب پریشر بڑا اور ہر حالت میں دونوں فریقین کو بٹھایا گیا. پرسوں تک ایک فریق نہیں آ رہا تھا بات کرنے کے لیے, لیکن ظاہری بات ہے جب اسلام آباد ہلا, میرا کہنا یہ ہے کہ بطور صحافی آپ اور نصرت جاوید خیبر پختونخوا کی عوام کو یہ بتائیں کہ عدنان حیدر اگر تم لوگوں کا مجرم ہے تو تم لوگوں کا اپنا وزیر اعلیٰ بھی مجرم ہے جو 85 دن انتظار کرتا رہا, وہ آج تک نہیں گیا کرم میں. آپ بتائیں گیا کہ علی امین گنڈا پور کرم کیوں نہیں جا سکتا بھائی؟ وہ کیا اس کے پاؤں میں مہندی لگی ہے؟ وہ بڑا چیمپئن بنا پھرتا, اس نے اپنے بانی تحریک کو اڈیالہ جیل سے نکالنا ہے اور 200 بچے وہاں شہید ہو گئے ہیں, وہ شہید ہیں. تو ان کا درد نہیں ہے. بتائیں لوگوں کو کہ یہ فراڈ ہے علی امین گنڈا پور. یہ صرف اور صرف اپنی سیاست چمکانے کے لیے اس کو آنسو گیس کے شیل ایکسپائر نظر آتے ہیں, اور وہی آنسو گیس کے شیل اگر استادوں میں برسائے تو ٹھیک, بلدیاتی نمائندوں کو برسائے تو ٹھیک. علی امین گنڈا پور عدنان حیدر سے زیادہ قصوروار ہے خیبر پختونخوا کی عوام کا. بہت شکریہ. بالکل یہ تو پتا ہے اور یہ مانتے بھی ہیں, یہ جو اتنے 80 کی قریب تحصیلیں جو آج سراپا احتجاج ہیں وہ اسی کی مرہونی منت ہے. لیکن ایشو یہ آ رہا ہے یار بات سنو میری, جو کچھ بھی ہو رہا ہے نا اس کا ذمہ دار علی امین گنڈا پور ہے, میری اور آپ کی کوئی ذمہ داری نہیں. بہت ہماری بھی ہے. ہم پہلے اپنے گریبان میں دیکھیں گے نا, ہمیں کسی اور کی کیوں. اچھا بھی کاکا خیل بہت بہت شکریہ میرے بھائی, آپ نے اپڈیٹ دی. خدا سے ہماری یہ امید ہے, فریاد ہے کہ نئے سال میں کے ساتھ ہی جس کو آپ عارضی سیز فائر کر رہے ہیں یہ ایک دائمی امن کی صورت اختیار کرے, اور ہم وپارا چنار جیسی خوبصورت جگہ پہ وہاں بیٹھ کر خود وہ سڑک کھلے اور وہاں سے ہم یہ بیٹھ کر ایک شو کر سکیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. جی ناظرین, نصرت صاحب انٹرنیٹ کی بندش کا مسئلہ ایک قومی مسئلہ بنتا جا رہا ہے. آپ کے موبائل سے شروع ہوا, آپ دیکھیں نا پوری قوم اس پہ مبتلا ہوئی. آپ اس پہ کئی دفعہ بات کر چکے ہیں. مجھے تسلی کس بات کی, خوشی کس بات کی آج کہ میں آج دیکھ رہا تھا پروسیڈنگ آتی ہے نا وہ ٹکر بن کے, قائمہ کمیٹی برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی والی جو کمیٹی تھی سینٹ کی. یار مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ اس میں جتنے نمائندے تھے, وہ تحریک انصاف کے ہمایوں محمد صاحب ہیں, یا وہ کامران مرزا صاحب جے یو آئی کے خود چیئرمین جو ہیں ان کی چیئرپرسن پیپلز پارٹی سے, مطلب سارے یک زبان ہو کے انہوں نے تو مطلب پوری ایک آواز بلند کی ہے اور متفقہ آواز. اور اس میں ویسے وہ جو سینیٹر افتنان وہ بھی حکومتی جماعت سے ہوتا بھی مستقل اس معاملے پہ لگے رہے. تو لیکن تمام کا ایک اس پہ
ایک مطلب سمجھے اتفاق ہے کہ یار یہ معاملہ حل ہونا چاہیے اور یہ بنیادی حقوق بنتا جا رہا ہے بندوں کا کہ انٹرنیٹ اور فون سروس اور یہ وہ You can see that they have started taking interest. سر بھرپور انداز سے. Oh my God. اچھی بات نہیں ہے کہ عوامی نمائندے عوامی مسائل پہ بات کر رہے ہیں, وہ وقت ضائع نہیں کر رہے, چائے پی کے جا نہیں رہے. لیکن ان کے ساتھ بری ہوئی ہے آج. برا نہ ماننا, آپ جس طرح سمجھ رہے ہیں. نہیں میں سمجھ گیا, میں بس وہ لکھے ہوئے سارے ٹکرز دیکھے نا. انہوں نے کہا کہ یار یہ جو ہے یہ کیوں بند ہوتا ہے, کیا اس کا کوئی بند کرنے کا قانون ہے؟ پوچھا اس پہ کب تک بند ہوگا. یار آج بلکہ چیئرمین پی ٹی اے جو ہے وہ سدھے ہو گئے اور کہا جی آپ یہ بتائیے, آپ مجھے تو آپ رگید رہے ہیں, آپ سب جو ہیں وہ مختلف اوقات میں حکومتوں میں رہے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ کم از کم میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ گزشتہ 9 سالوں میں گزشتہ 9 سالوں میں تاریخ اور وقت بتا سکتا ہوں کہ کب کب انٹرنیٹ بند ہوا. انہوں نے کہا میں کروں تو سالہ کریکٹر ڈھیلا ہے. تو مقصد یہ ہے کہ ان 9 سالوں میں ظاہر ہے کہ وہ سنہری دور بھی شامل تھا جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے, وہ بھی شامل, اور تحریک انصاف نے جو ہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے اس بکاؤ میڈیا کی اوقات دنیا کے سامنے بتائی کہ حق و صداقت سننی ہے. تو خاص طور پر وہ شخص جو کہ امریکہ میں بیٹھا ہوا ہو اس کا بھی لاگ سنو تو آپ کو حقائق پتہ چلیں گے. جو امریکہ میں بیٹھا وہ ویلاگ پاکستان پہ کرتا ہو, زیادہ جو بھی کرے تو پھر آپ کو سمجھ آئے گی زیادہ مقدس وہ, اور وہی سچ بولتا ہے, وہی حق بولتا ہے. آپ تو اور ہم بکاؤ ٹاؤٹ ہیں. ٹھیک ہو گیا ٹاؤٹ. انہوں نے یہ کہا کہ بھائی ہم ہوئے, تم ہوئے کہ میر ہوئے, سب اسی زلف کے اسیر ہوئے کہ آپ لوگ اپنی حکومتوں کے دوران بھی انٹرنیٹ بند کرواتے رہے ہیں. قانون ہے یا نہیں ہے, وزارت داخلہ حکم کرتی ہے اور ہم بند کرتے ہیں, ہم تعمیل کرتے ہیں. یہ بھی کہا. اچھا اب ہو کیا رہا ہے کہ ایک دوسرے کی طرف جو ہے وہ پھینکی جا رہی ہے نا بال. کم از کم کمیٹی نے ٹیک اپ تو کیا ہوگا نا اس کو. وہ یار تو ٹھیک ہے بیٹھے رہو, کنٹینیو, یعنی کہ کیا چاہتا ہے بھائی. سوال یہ ہے کہ کیا اس وقت تمہاری بھی ٹویٹر تک رسائی ہے جس کو ایکس کہا جاتا ہے؟ نہیں ہے. اب تو وی پی این لگاؤ تب بھی نہیں چلتا. آگئی سمجھ. میں جو عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ آج ان کا رویہ جو ہے, اس سے پہلے یہ جو پی ٹی اے کے چیئرمین تھے اور باقی جو حکام تھے سرکاری حکام, ان کا رویہ میری دانش میں منا مدافعانہ تھا, ڈیفینسو تھے. اب وہ اگریسو ہیں, وہ یہ کہتے ہیں جی کہ آپ کیا باتیں کر رہے ہیں. جب بھی آپ کہتے ہیں, جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں, ارے بابا اگریسو ناٹ ان سینس کہ ان کے گلے پڑ گئے, مطلب ایک بڑے پولائٹ انداز میں بھی. میں اگر آپ کو یہ کہوں کمیٹی کے لیے کوئی شاباش نہیں ہے, میں آپ کو یہ نہ کہوں, میں کہوں عدنان صاحب میں آپ کو یہ کہوں کہ آپ جھوٹے ہیں. دوسرا ہے عدنان صاحب میں معافی چاہتا ہوں, آپ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں. تو کہا تو میں نے آپ کو جھوٹا ہی نا. یہ جو بار بار ان کو کہہ رہے تھے کہ آپ کس اتھارٹی اور قانون کے تحت, قانون تو نہیں, باب لکھتے تھے وزارت داخلہ وہ حکومت کی اور ہم بند کرتے. اسی پہ پھر انہوں نے کہا کہ جی آپ جب حکومتوں میں ہوا کرتے تھے تو کیا ان دنوں بند نہیں ہوتا تھا. اچھا اب یہ کہ یہ تو واضح ہوگا نا کہ بند کرنے کا قانون موجود نہیں ہے. قانون نہیں ہے, رولز ہیں. کبھی اگر فرض کریں کہ جی کسی جگہ پہ ایسا مواد ہے جو آبجیکشنیبل ہے, اب کوشچن از کہ یہ کون ڈیفائن کرتا ہے کہ یہ جو ہے مواد یہ آبجیکشنیبل ہے یا نہیں. کمیٹی ریکمنڈیشن بھیج سکتی ہے فار دا لیجسلیشن. یار بات سنو میری, اب میں ہوں نا جیسے مجھ سے زیادہ بقول تمہارے, اور تم درست کہتے ہو, میں اپنے گناہ کا اعتراف کرتا ہوں کہ میں نے شدید شور مچایا تھا کہ یار یہ کیا بکواس ہے کہ دور حاضر میں میں نے اس سے پہلے وہ کل چونکہ ہمیں تو مسئلہ تھا کہ ہمیں کراچی اس وقت ہمارے بیچارے پھنسے ہوئے تھے, ہمارے بیوتی جو ہیں وہ سمر بھائی, تو ہمیں فوراً کٹ کر کے وہاں جانا تھا. ورنہ یہ کل میرے پاس یہ خبر پڑی ہوئی تھی, ڈان میں چھپی تھی, ان کی ویب سائٹ سے لی تھی, اردو والی ہے, کہ پتھر کے دور میں خوش آمدید.
पाकिस्तान इंटरनेट बंदिश वाला दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क बन गया। हमसे पहले नंबर पे कौन है? बर्मा, जिसका आजकल ऑफिशियल नाम उन्होंने म्यांमार रखा हुआ है। ये जहां वो माशाल्लाह लगा हुआ है। जी जी, वो बकौल इस, और ये किसने, ये रिसर्च है दुनिया में इंटरनेट की बंदिश के बारे में एदाद व शुमार जमा करने वाला एक इदारा है जिसका नाम है टॉप 10 VPN। टॉप 10 VPN। उसके मुताबिक पाकिस्तान 2024 जो गुजरा साल है उसमें शटडाउन के दौरानिए के लिहाज से सिर्फ म्यांमार से पीछे है, नंबर 2। वो भी 1086 घंटे। ठीक है जी। अब सवाल उठता है कि भाई फर्ज किया हम तो इस बात में मुब्तला है ना कि जी अब एक्स के यूजर तो नहीं होंगे इतने, लेकिन 8 करोड़ 30 लाख जो है मुसारफिन बन रहे हैं जो इंटरनेट यूज करते हैं किसी ना किसी शक्ल में। हाँ, फेसबुक की शक्ल में करते हो, ठीक है। जूम कई दफा सामने रहता है, डाउनलोड नहीं हो रही, ब्राउजिंग नहीं हो रही, उन सब की ब्राउजिंग नहीं हो पाती, ऑपरेट नहीं हो पाता। अब उसकी वजह से एक तरफ जो है हम कहते हैं कि जी हमारे पास ज्यादा से ज्यादा फॉरेन इन्वेस्टमेंट आए। अब इस वक्त फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए मसलन जैसे अमेरिका में अब ये कजिया शुरू हो गया है ना कि इलॉन मस्क कहता है, वो तो चूंकि टेक कंपनी है वो, और तो आजकल उनका बिजाने जिगर है, वो कहता है कि जी ठीक है अगर फर्ज करो अदनान एक माहिर है तो वो उसको लाया जाए और उसको BH1 वीजा जो पता नहीं जो होता है वो दे के बुला लिया जाए। तो उन्होंने कहा कि जनाब हुजूर हमने तो ट्रम्प को इसलिए वोट दिए हैं कि ये हमें नौकरियां दे, और उसमें सबसे ज्यादा बहरहाल एक थोड़ी सी एक हमारे बहुत सारे लोगों को एक होती है ना एक यानी कि सैडिस्टिक लेजर, वो ये कि सबसे ज्यादा बुरा भला वो इंडिया को कहा जा रहा है क्योंकि इंडिया के वो, उन्होंने कहा कि दरअसल ये चाहिए रहे। और स्टीव बैनन जिसने कि ट्रम्प को ट्रम्प बनाने में यानी उसकी कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी में बड़ा अहम रोल अदा किया है, स्टीव बैनन। तो स्टीव बैनन ने वो जो अपना पॉडकास्ट करता है उसमें उसने कहा कि ये जो है ये एलन मस्क मार का लोग जो है इलॉन मस्क वाले ये तो चाहते हैं कि इनको सस्ते उजरत के ऊपर अदरान जैसे लोग मिले। सबसे सस्ती उजरत के लोग बांग्लादेश, इंडिया और पाकिस्तान के। अब तो इंडिया भी महंगा हो गया, बांग्लादेश और पाकिस्तान। उनको वीजा दे के वहां बुलवा लो, वो कहेगा यार मैं अमेरिका जा रहे हैं जी, बच्चे वगैरह भी ना, चलो जी पढ़ावांगे, और दिल लगा के मेहनत करेगा और पैसे भी कम लेगा। उसने बाकायदा कितना स्ट्रांग किया कि एक बहस शुरू हो गई है बाकायदा, यानी ट्रम्प के आवाज से पहले उसके अंदर ना एक यार आप समझे बात। हाँ, ठीक है। अब उसमें मसला ये है कि ये अगर इसी तरह बहस करते रहेंगे तो मैं और आप दो बंदे हैं, हम दोनों ने, आपने भी वही टिकर्स पढ़े हैं, वही रिपोर्ट पढ़ी है तो हमारे बाकी दोस्तों ने, ठीक है आ गई ना। मैं कम से कम उस आज की कमेटी को अप्रिशिएट कर रहा हूँ। पलवशा मैम ने आज जिस तरह चलाया है और बाकी तमाम लोग यक ज़बान थे बाबा, तो अप्रिशिएटेड। फिर वही मैं कह रहा हूँ, इलाजे गम नहीं करते फकत तकरीर करते हैं। वो चलो तकरीर ओ भाई ये सारे मिलकर ये कहें कि जी हम एक कानून तैयार कर रहे हैं, हमारे तमाम इख्तलाफात नॉट विस्टैंडिंग, मसला एक तरफ 26वीं तरमीम बुलाई जा सकती है, 8 फरवरी का फजिया बुलाया जा सकता है, तो आप ये क्यों नहीं कहते कि हम अवामी नुमाइंदे हैं, हमें एक पूरा मुफस्सिल कानून बनाना चाहिए जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स के वो सेनेटर पलवशा साहिबा आपके पास अथॉरिटी है, आप कमेटी को मेरा चेयरपर्सन भी ये खुद हैं शायद, तो आप भाई मूव करें ताकि ये एक कलेक्टिव एफर्ट हो जाए और हर एक का मसला है ये अब। और इंटरनेट की बहाली इस मुल्क में माशी रोल भी बहुत बड़ा प्ले कर सकते हैं, बहुत बड़ा। भाई साहब ख्याल रखिएगा इस उम्मीद के साथ पलवशा मैम कि आप ये काम करने में कामयाब हो जाए। मैंने ख्याल रखना भी कह दिया उनको ताकि एहतियात से रहें। मुश्किल काम है ना, एक ना करें। वेलकम बैक नाज़रीन। नुज़र साहब देखें आपके फरते जज्बात में ना कई अच्छी और अहम नुकात रह जाते हैं। अब वो जो कल का प्रोग्राम था उड़ान पाकिस्तान, माशी तौर पे जो उड़ान थी, उसमें शहबाज शरीफ साहब ने चंद अच्छे फिगर्स बताए जो कि आप जिस पे प्राउड फील कर सकते हैं, खुशी महसूस। वो वाली
नहीं यार मैं बता रहा हूँ ना आपको, क्या था? हम लाइव जा रहे हैं, मैं इसको रिहर्सल नहीं चल रही। ऊ, ओ सर मैं 4 पॉइंट्स उन्होंने कल गाया है नहीं कुछ यार, अगर क्लिप है तो मैं चलवाने को मजबूर हो जाऊंगा। देखो बात सुनो मेरी, उन्होंने कहा कि मैं जापान गया हुआ था, आ गई ऊ, फिर कुछ हो गया, फिर आई आवाज ऊ, फिर सोचा कुछ हो गया, फिर आई ऊ, तो इनको बताया उन्होंने मेजबानों ने कि एहतजाज हो रहा है। तो वो चाह रहे थे कि पाकिस्तान में भी एहतजाज का कोई ऐसा तरीका हो। अच्छा आप देखो बात सुनिए, मैं 4-5 सॉलिड फिगर्स बताएं। चले आप, उन्होंने कहा, आप रिपीट करते हो, उन्होंने कहा जैसे हम आप भी मानते हैं, हम सब मानते हैं कि मुल्क दिवालिया पे था और उन्होंने दिवालिया से बचाया। मैं अच्छा कभी डिनाई किया इस शो में? वो कहते हैं अफराते ज़र, ये फिगर है, अब स्टैटिस्टिकल ब्यूरो से मिल सकता है, और मैंने इसको चेक किया, ठीक है 38 में था, वो 5 पे ले आए, था 38 में। तरसील आते ज़र का उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया, इसका मतलब होता है रेमिटेंसेस जो बाहर से आते हैं, वो कहते हैं कि बढ़ी है मेरे वज़ीर आज़म बनते ही। अच्छा, शरह सूद, हाँ, वो जो है वो कम, वो बैंकों से कर्ज लेकर वो कम हुई और हुई है वो जी। तो इसको तो आप डिनाई नहीं कर सकते। इस मीन उड़ान पाकिस्तान है। देखो मैं, अब मुझे ये शुबा होना शुरू हो गया है कि या तुम बचपना कर रहे हो, क्योंकि मैं तुम्हें साजिश नहीं समझता, मैं तुम्हें छोटे भाइयों की तरह। नहीं मैंने देखा ना, बात सुन लो मेरी, मैं फिर कह रहा हूँ, अगर मैंने फैक्ट्स रखे, अगर संजीदा रहना मैं फिर वो करता हूँ। नहीं, मैं फैक्ट्स पे बात कर रहा हूँ। तो देन अगर मैं जहाँ पे यानी कि मैं बिल्कुल आपके पास है काउंटर आर्गुमेंट तो दे। मैं कह रहा हूँ, मैं आई टोटली एग्री अफर्म दैट दीज आर द फिगर्स, फाइन। अच्छा कल जो मैं बात कर रहा था तो मैंने एक कॉन्टेक्स्ट में, क्योंकि उससे पहले हम मुज़ाकरात की बात कर रहे थे, तो मैंने वसवसों का जिक्र किया, उस पर मैं फोकस किया मैंने। हाँ ठीक है जी, आप उस पर यानी तिल मिला उठे। एक चीजों को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट न लो। मैं दोबारा आपको कह रहा हूं, मैं ध्यानदारी से समझता हूं कि आप एक साजिशी आदमी नहीं हूं मैं, और आप मुझे वाकईतन इज्जत और एहतराम देते हो, लेकिन अब तुम नादानिस्तगी में ये कर रहे हो कि तुम मेरे देखने वालों तक ये पैगाम पहुंचाना चाहते हो कि मैं मौका ढूंढ हूं कि लबक के मैं किसी तरह शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के क्लास में, देखो उनकी लिए शहनाइयां बजाने वाले एक ढूंढो 1000 मिलते हैं। अच्छा समझ आ गई ना बात? हमारा काम है कि एक कॉन्टेक्स्ट में एक बात होती है। कल जब बात हो रही थी, तमाम तर मेरी उन बात के बावजूद के वसवसे वगैरह, क्या मैंने ये नहीं कहा कि हाँ ये वजीर आजम ने बिल्कुल दुरुस्त बात कही है, ये मनमोहन सिंह वॉज अ ग्रेट एडमायरर कि नवाज शरीफ की पहली गवर्नमेंट में जिस तेज रफ्तारी से इन्होंने इकोनॉमिक कुछ और ग्रोथ को स्टैंडर्ड रखते और वो जो इनिशिएटिव लिए थे उसको मनमोहन सिंह जो है बहुत खुले दिल से अपनाते थे। तो मैं भी कोई शरारत नहीं कर रहा, मैंने कहा कि देखें, लेकिन तुम आप क्या कर रहे हो कि जैसे जी, अब सवाल ये है कि क्या ये खबर मैंने दी है, बाकी दोस्तों ने मिलकर आज ही ढूंढी है ना, कौन सी, जिसमें वो कहते हैं कि जी IMF जो है आलमी मईशत का निगहबान इदारा, वो ये कह रहा है कि पाकिस्तान जो है उसने जो अपने लिए ये टारगेट रखा हुआ था कि वो 3 सालों में हमारी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो $60 अरब तक बढ़ेंगी। कल जो उन्होंने पेश किया है उसमें ये 3 की बजाय बड़ी चालाकी से इसको 5 साल कर दिया गया, जबकि इस हुकूमत का 1 साल रह गया ना टेक्निकली, सॉरी 1 साल गुजरा, यानी कि 4 साल रह गया। अगली हुकूमत का भी खाते में डाल दिया ना उन्होंने, समझ गए बात को। अब ये मैंने तो नहीं किया, ये जो है ये इस बात का IMF के मॉनिटरिंग में जिक्र है, मैंने भी जिक्र किया। इससे पहले जब मैंने कल वही बात कर रहा था अग्गा दौड़ और पिछा चौड़, तो टैक्स जो हमने इकट्ठे जिसका बहुत ढोल मचाया जा रहा है उसमें गुज़िश्ता 6 महीनों में 386 अरब रुपए की कमी का सामना, ये भी अखबारों में छपी हुई खबर है। बाकी आप हैरान हो गए सुनकर, ये 386 अरब है, अभी तो हमारे पास 6 महीने पड़े हैं। अच्छी तरह जानते हैं हम सफर कर रहे थे,
مجھے کم از کم 5 یا 6 جرنلسٹوں نے فون کیے. انہوں نے کہا جی کہ نصرت صاحب ہم نے سنا ہے آپ نے آج کل ڈپلومیٹس سے بھی کبھی کبھار آپ مل لیتے ہیں, آپ تو 12-13 سال سے بالکل کٹے ہوئے تھے. میں نے کہا ہاں بھائی وہ عدنان نے 1-2 جگہ لے گیا تھا اور ایک جگہ میں نے ڈانس بھی کیا تھا. میں نے شاید کوئی ایجنسیاں یہ ہو نہیں کیا سوچ رہے ہوں کہ جاسوسی شروع کر دی کسی کے لیے. اور لیکن وہ انہوں نے کہا کہ جی اسلام آباد میں یہ بات مشہور ہے کہ وہ جنہیں بہت پیار سے وزیر خزانہ لگایا گیا ہوا ہے جناب اورنگزیب صاحب, جن کو شہباز صاحب پیار سے اوری بولتے ہیں, اور توبہ ٹیک سنگھ کمالیا, تو کہہ رہے ہیں کہ ان سے اختیار ان کے پر کاٹنے کا ایک نیا طریقہ ڈھونڈا ہے ڈار صاحب نے احسن اقبال صاحب کے ساتھ مل کر کہ یہ 5 سالہ منصوبہ بناؤ, اڑان. نہیں اس منصوبے میں کوئی اعتماد لیا گیا ہوگا. آپ نے بھی سنا. میں نے کہا بھائی صاحب اللہ کی قسم سے میں ان کو اعتماد میں لیا گیا ہوگا. ایک تو میں نے کہا کہ میں بھائی صاحب ایک تو میں ابھی تو میں کہا میں تو مستقل ٹریول کر رہا ہوں, ہفتہ یعنی کہ ابھی نکلا تھا اور میں تو ہارڈلی میں کہا 5 گھنٹے سویا ہوں. میں نے کہا میری تو وہ بھائی وہ کسی ڈپلومیٹ سے ملاقات کو بھی بہت اڑان پاکستان میں ان کو اعتماد میں لیا ہوگا. ان کو اورنگزیب صاحب کو انہوں نے ڈیزائن کیا ہوگا اور انہوں نے ہی کیا ہوگا ڈیزائن. نہیں آپ نے کل ہم تو دیکھو تم نے مجھے وسوسوں میں پھنسا دیا تھا اور میں ویسے کہہ دیا یار وہی اس کا کانٹیکسٹ ہے نا یار. مذاکرات جب ہو گئے تو میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی. ہیلو اس سے شہباز شریف کو فرق نہیں پڑتا. نواز شریف میں چلے گئے تھے نا جہاز میں باہر گئے تھے نا باہر. عمران خان کو کیا فرق پڑا تھا؟ کوئی بھی نہیں. تو اس وقت انتظار تو نہیں کر رہے تھے نا اس وقت تو جب وہ گئے تھے تو وہ تو یعنی فیسیلیٹیٹ کیا تھا نا ان کو پرویز مشرف صاحب. نہیں ابھی جب جہاز پہ چڑھ کے گئے تھے عمران خان کے دور میں وہ آپ کو پتہ نہیں وہ کیا کارگو. نہیں تو ان کے لیے آسانی نہیں پیدا ہو گئی تھی حکومت کے اندر. ہاں تو فائدہ ہوا تھا نا عمران خان صاحب کو اس وقت نواز شریف کے جانے سے. اچھا نواز شریف کو فائدہ ہوگا. میں یہ کہہ رہا ہوں اگر عمران خان چلے جائیں. ہاں نہیں وہ تو نہیں جائیں گے. میں بیٹ لگانے کو تیار ہوں. بات چیت اگر آپ لگائیں بیٹ جتنی بھی میں یعنی اوپنلی میں یہ کیا بات کر رہا ہوں. یہی تو ان کے پاس ایک ایج ہے. وہ ہر طرح کا کمپرومائز کر لیں گے. یہ کہیں گے کہ میں باہر ادارے بھی نہیں بھیجنا چاہ رہے. ٹھیک ہے. اور باقی یہ کہ ان کے لیے تو کوئی یعنی کہ کسی بھی ملک میں کوئی پہلے سے انتظار نہیں کر رہا ہے. نہیں خیر اب ایسی بھی بات نہیں ہے. اچھا کہاں انتظار ہو رہا ہے؟ ان کو ہوسٹ تو کئی ملک کر سکتے ہیں. کون سے ملک نے ابھی تک اس کا کہا ہے؟ تمام کرکٹنگ کنٹری کریں گے. مثلا آسٹریلیا نہیں جنہوں نے پبلکلی کہا ہو. پبلکلی تو نواز ویسے تو ٹھیک ہے. نہیں کمال کر رہے ہو. باقاعدہ بھائی نیگوسیشن ہوئی تھی ایک ایگریمنٹ تیار ہوا تھا. نواز شریف نے انیشیٹ کیا تھا کہ ہاں میں جانا چاہتا ہوں. نہیں ان کے ساتھ پہلے وعدے ہوئے تھے. ہاں یہ بھی ایک بات ہے نا کہ وہ کلنٹن کے ساتھ والے اور کارگل 4 جولائی کا. آگے نہ سمجھ یہاں یہ بتائیے کہ بھائی آسٹریلیا یس وہ اپنا یعنی چیئرمین بھی بنا سکتا ہے بورڈ آف کرکٹ. ہاں بالکل بنا سکتا ہے. بالکل کوئی ان کو ٹھیک ہے نا. لیکن کیا آسٹریلین ایز گورنمنٹ کیا پاکستان سے رجوع کیا انہوں نے؟ وہ تو اسکواڈ کے ممبر ہیں. ہو سکتا ہے کیا ہو. آسٹریلیا میرے خیال میں آسٹریلیا ایک بڑا اہم ملک رہا ہے ان پچھلے کچھ مہینوں میں لنکڈ ود عمران خان پاکستان پولیٹیکل سچویشن. تو انہوں نے کہا سڈنی آ جاؤ. نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا نا بابا. یہ آپ نے تشریح اس میں نکال دیا. ٹائم ختم ہو گیا ناظرین. شہباز شریف صاحب نے جو اشاریے بتائے ہیں جو فگرز دیے ہیں اس سے لگتا یہ ہے کہ اڑان ہو چکی ہے پاکستان کی. او نہ کرنا پلیز. اپنا خیال رکھیے اور ان کی او اور بو پہ بالکل توجہ دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.